अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मियां अकील अफजल और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से तीन इंतहाई अहम बड़े फैसले जो हैं वो जारी किए गए हैं, जिसमें चीफ जस्टिस काजी फायद ईसा के दो बड़े फैसले शामिल हैं। इन फैसलों में क्या तफसीलात कही गई हैं वो आपके साथ शेयर करूंगा। और दूसरी खबर है बिलावल भुट्टो और मियां मोहम्मद नवाज शरीफ में मुलाकात की। ये मुलाकात क्यों हुई है, इस मुलाकात का असल पस मंज़र क्या है, इस मुलाकात में क्या गुफ्तगू हुई है, ये तमाम तफसीलात आपके साथ आज के व्लॉग में शेयर करूँगा। व्लॉग इंतहाई अहम है, इसको पूरा लाजमी सुनिएगा। तो इससे पहले कि मैं अपने आज के व्लॉग का बाकायदा आगाज़ करूँ, मेरी आपसे दरख्वास्त है कि फौरी यूट्यूब पर जाएँ, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन का बटन प्रेस कर दें, ताकि मेरी जानिब से बनाई जाने वाली तमाम वीडियोज़ आप तक फौरी पहुँच सकें। अब नाज़रीन, बाकायदा आज के व्लॉग का आगाज़ करता हूँ। आज सुबह भी नाज़रीन जो मेरी जानिब से व्लॉग किया गया था, उसमें ये कहा गया था कि हुकूमत की जानिब से जो अब आइनी तरामीमी पैकेज है, उसके हवाले से हतमी जो है वो लाहे-अमल बना लिया गया है। और इस हवाले से बहुत ज़्यादा इम्कानात हैं कि 17 या 18 तारीख को बाकायदा जो है वो कौमी असम्बली का इजलास होने जा रहा है। 18 तारीख की ज़्यादा खबरें आ रही हैं। 18 तारीख को कौमी असम्बली और सेनेट का इजलास होने जा रहा है, जिसमें ये आइनी तरामीम मंजूर हो जाएंगी। अब सवाल ये है कि कौन सी आइनी तरामीम मंजूर होने जा रही हैं। इस हवाले से मैं आपको बताता चलूँ कि आइनी तरामीम में इससे पहले जो हुकूमत की जानिब से तरामीम लाई जा रही थी, उनमें बहुत सारी चीज़ें शामिल कर दी गई थी, जिन पर एतराज़ात करते हुए अब ये तरमीम 26वीं आइनी तरमीम के नाम से जिसको जाना जा रहा है, इसमें सिर्फ और सिर्फ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के इख्तियारात और आइनी अदालतों के क़याम के हवाले से ही तरमीम तक महदूद कर दिया गया है। और इस तरमीम तक मुस्लिम लीग नून, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मौलाना के दरमियान इत्तफाक़ी राय होने की खबरें भी सामने आई हैं। ये भी फैसला किया गया है कि मुल्क के अंदर एक आइनी अदालत होगी और उस आइनी अदालत में तमाम हुकूमती मामलात, आइन की तशरीह के मामलात, अवामी बुनियादी हकूक़ के मामलात उस अदालत में चलेंगे। जबकि जो दूसरी अदालत होगी जिसे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान कहते हैं, वो अपने तौर पर सिर्फ और सिर्फ अवाम के मुकदमात सुनेगी। इस मामले का अगर हम सियासी पहलू निकाल दें तो ये बात बिल्कुल वाज़ेह है कि हुकूमत की इस तरमीम से हुकूमत को शायद फ़ायदा हो या ना हो, क्योंकि जो जजेस उन अदालतों में जाएंगे वो कल क्या फ़ैसले करते हैं ये तो कोई भी नहीं जानता। इससे पहले जितने भी इस हवाले से कैसा राइयाँ थीं कि फ़लाँ जज फ़लाँ का बंदा है, हमने देखा कि फिर उसी जज ने उसके खिलाफ फैसले भी दिए। साकिब निसार साहब बड़े मशहूर थे नून लीग के हवाले से, उनके करीबी होने के हवाले से, लेकिन फिर साकिब निसार ने नून लीग नवाज शरीफ के खिलाफ बहुत सारे फैसले दिए। तो इसी तरह ये कहना है कि आज कोई फ़लाँ शख्स या फ़लाँ जज फ़लाँ का बंदा है और उसके हक़ में फ़ैसले देगा, तो कल भी यही चीज़ जारी रहेगी, ये कहना बिल्कुल क़ब्ल-अज़-वक़्त होगा। और ये सिर्फ़ अदालतों के मामलात में नहीं, हमने फ़ौज के सरबराहों के मामलात में भी और दीगर बहुत सारे मामलात में भी हमने देखा है कि जो जिसको लगाता है नॉर्मली उसको उससे उस तरह फ़ायदा हासिल नहीं होता। इमरान खान चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा को लाए थे, लेकिन उनकी ख्वाहिशात के मुताबिक फ़ैसले नहीं हो रहे। सिकंदर सुल्तान राजा अपनी सोच समझ के मुताबिक फ़ैसले करते हैं। अब नाज़रीन, आज इसी हवाले से मियां मोहम्मद नवाज शरीफ और बिलावल भुट्टो ज़रदारी की एक मुलाकात हुई है। इस मुलाकात में जहाँ पर आइनी तजावीज़ पर वैसे तो इसका जो एलामिया जारी किया गया ना, उस एलामिया में तो जनाब सारी इधर-उधर की बातें हैं। कह दिया गया कि जनाब हुकूमत की तारीफ़ की, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने बिलावल के विज़न की तारीफ़ की, लेकिन दर हकीकत मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को फाइनली इस मैदान में उतरना पड़ा और मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के उतरने के बाइस ही ये अब आइनी तरमीम जो है वो मंजूर होने की तरफ जा रही है। और ये तमाम इत्तेहादी या मौलाना जो है वो किसी एक नुक्ते पर इत्तफाक कर पाए हैं। तो आज बिलावल की और मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की जो मुलाकात थी, उसमें भी आइनी तरमीम के मुसद्दे, आइनी तरामीम पर जो मुख्तलिफ नुकात हैं उस पर तफसीली बातचीत की गई है। और इस हवाले से जो थोड़े बहुत खदशात अगर थे भी, तो उन्हें दूर करने की कोशिश की गई है। अब इसमें एक और भी पेशरफ्त है जो मैं आपको ये बताता चलूँ कि आइनी तरमीम के हवाले से खसूसी कमेटी तश्कील दी गई थी, जिसके सरबराह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के खुर्शीद शाह थे।
اس خصوصی کمیٹی کا بھی کل اجلاس ہونے جا رہا ہے، اور اس خصوصی کمیٹی کے اجلاس میں پاکستان مسلم لیگ نون، پاکستان پیپلز پارٹی، مولانا، اور یہ بھی توقع کی جا رہی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے بھی بیرسٹر گوہر یا کوئی اور نمائندے جو ہیں وہ اس اجلاس میں شرکت کر سکتے ہیں۔ اس اجلاس میں بھی آئینی ترامین پر جو ہے وہ غور کیا جائے گا۔ اجلاس ان کیمرہ ہوگا، اس کی تفصیلات اس طرح سے سامنے نہیں آئیں گی، لیکن سورسز کے ذریعے خبریں ضرور نکلیں گی۔ تو ناظرین دیکھتے ہیں اب اس میں کیا پیش رفت ہوتی ہے، لیکن آج جو سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب سے 3 انتہائی اہم بڑے فیصلے جاری کیے گئے ہیں، اس میں سب سے ایک اہم فیصلہ جو ہے مبارک ثانی کے سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب سے اس کا تفصیلی فیصلہ جاری کر دیا گیا ہے۔ مبارک ثانی کیس میں چیف جسٹس قاضی فائز نے پہلے 6 فروری کو فیصلہ دیا تھا، اور پھر اس کے بعد 24 جو جولائی تھی اس کی نظر ثانی درخواست پر فیصلہ دیا تھا۔ سپریم کورٹ آف پاکستان نے یہ واضح کر دیا ہے اپنے اس فیصلے میں، جس پر بہت سارے ابہام اور جو شکوک و شبہات ہے کہ حکومت کی سپریم کورٹ آف پاکستان کی نظر ثانی ہونے کے بعد دوبارہ سپریم کورٹ کیسے سن سکتی ہے۔ تو اس فیصلے میں کہا گیا ہے کہ وفاقی حکومت اور پنجاب حکومت کی جانب سے فیصلے کی تصحیح کے لیے درخواست دی گئی تھی، اور اس تصحیح کی درخواست کے ساتھ سپریم کورٹ آف پاکستان نے 19 علماء کرام کو بھی نوٹسز جاری کیے۔ ان 19 علماء کرام کو تفصیلی طور پر سنا گیا، ان کے موقف کو جانچا گیا، اور اس کے بعد سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب سے یہ فیصلہ دیا گیا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے پیرا 7 اوریجنل فیصلے کے پیرا 7، پیرا 42 اور پیرا 49 جیم جو ہے ان پر اعتراضات کیے گئے تھے، تو سپریم کورٹ آف پاکستان نے اپنے ان تینوں پیراگراف کو حذف کر دیا گیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو قادیانیت کے حوالے سے اس معاملے کو بڑی ہوا دی گئی تھی، تو اس فیصلے کے حوالے سے بھی سپریم کورٹ نے اس فیصلے میں کہا ہے کہ جو ضمانت کے علاوہ دیگر تمام معاملات تھے جو ڈسکس کیے گئے تھے ان کو کالعدم قرار دیا جاتا ہے۔ قادیانیوں کے لیے لازم ہے کہ وہ آئین اور قانون کی طے شدہ حیثیت کو تسلیم کریں، اور آئینی حدود میں ہی رہ کر قادیانیوں کے حقوق کا تحفظ بھی ہو سکے گا۔ اب دیکھتے ہیں کہ اس تفصیلی فیصلے کا، کیونکہ بہت سارے علماء کرام کو انتظار تھا کہ اس فیصلے کو تسلیم کرتے ہیں یا نہیں کرتے، لیکن ویسے اوورآل کیونکہ میں اس سپریم کورٹ آف پاکستان کی اس پروسیڈنگ میں بھی شامل تھا، تو علماء کرام کی جانب سے جس نقطے پر بھی اعتراض کیا گیا تھا، سپریم کورٹ آف پاکستان نے ان تمام نکات کو، ان تمام پیراگرافز کو حذف کر دیا ہے، ان تمام پیراگراف کو ختم کر دیا گیا ہے۔ تو یہ ایک مسئلہ تھا جو ملک میں چل رہا تھا، ہم دیکھ رہے تھے کہ 6 فروری کے بعد شروع ہوا، چیف جسٹس قاضی فائز کے خلاف بڑی مہم چلائی گئی، اور اس کے بعد علماء کرام اکٹھے ہو گئے، مولویوں کی جانب سے احتجاج کیے گئے، پروٹیسٹ کیے گئے، تو اس کے بعد اب باقاعدہ امید ہے کہ یہ معاملہ بھی حل ہونے کو ہے۔ دوسرا اہم فیصلہ، سپریم کورٹ آف پاکستان نے 12 جولائی کو مخصوص نشستوں کے حوالے سے فیصلہ جاری کیا، 24 سپتمبر کو اس کا تفصیلی فیصلہ جاری کیا گیا۔ 14 سپتمبر کو پہلے سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب سے وضاحت جاری کی گئی اپنے فیصلے کی 12 جولائی کی، پھر اس کے بعد 24 سپتمبر کو تفصیلی فیصلہ بھی آ گیا، اور اس فیصلے میں یہ کہا گیا تھا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے اس فیصلے کو اردو میں بھی جو ہے وہ ترجمہ کر کے اس کو ویب سائٹ پر آویزاں کیا جائے، اور آج باقاعدہ اس ترجمے کو اردو پر ویب سائٹ پر ترجمہ کر کے آویزاں کر دیا گیا ہے۔ تیسری خبر ناظرین، چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے جو ایک اور اہم بڑا فیصلہ دیا، آئین کو اپنی اصل صورتحال میں، اصل شکل میں بحال کیا، وہ ہے آئین کے آرٹیکل 63A۔ 63A کا تفصیلی فیصلہ یا اس فیصلے کی وجوہات اب باقاعدہ سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب سے جاری کر دی گئی ہیں۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں 5 رکنی بینچ نے اس کی سماعتیں کی تھیں، اور ان سماعتوں کے بعد سپریم کورٹ نے اسی روز فیصلہ سنا دیا تھا۔ اب یہ 23 صفحات پر مشتمل تفصیلی فیصلہ ہے جو کہ آج جاری کیا گیا ہے۔ اس فیصلے میں کہا گیا ہے کہ کیس کو جلد بازی میں مقرر کرنے کا جو موقف اپنایا گیا عدالت کے سامنے وہ درست نہیں ہے۔ تقریباً 2.5 سال کے بنیاد اس درخواست کو سماعت کے لیے مقرر کیا گیا۔ پھر یہ بھی کہا گیا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کا جو اوریجنل فیصلہ تھا چیف جسٹس امرتا بندیال کو، اس میں زیادہ تر جو پیراگرافز لکھے گئے وہ اخلاقیات پر لکھے گئے تھے، حالانکہ ججز کو اور عدالتوں کو اخلاقیات پر نہیں، قانون پر فیصلے دینے ہوتے ہیں، تو اخلاقیات کبھی بھی قانون سے اوپر نہیں ہو سکتی۔ ہاں، اگر جو پارلیمان ہے
اس نے اگر کوئی قانون بنانا ہے تو پارلیمان اخلاقیات کو ضرور مد نظر رکھے گی، لیکن سپریم کورٹ آف پاکستان یا دیگر عدالتیں اپنے فیصلوں میں اخلاقیات کو نہیں، قانون کو مد نظر رکھتی ہیں۔ جو قانون کہتا ہے وہ اسی کے مطابق فیصلے دیتی ہیں۔ آج کے اس فیصلے میں بھی یہی کہا گیا ہے کہ عدالت نے صرف اور صرف قانونی اور غیر قانونی کو دیکھنا ہے کہ کیا چیز قانونی ہے، کیا غیر قانونی ہے۔ آئینی دفعات کو ذاتی پسند اور اخلاقیات سے بدلنے کی ہرگز اجازت نہیں ہونی چاہیے یا اسے گریز کرنا چاہیے۔ تشریح پیرامیٹر کے اندر ہی رہ کر اور اصولوں کے مطابق ہی کرنی چاہیے۔ پارٹی کا سربراہ ہی فیصلہ کرتا ہے کہ اگر کسی شخص نے منحرف ہوا ہے تو اس کے خلاف کارروائی کرنی ہے یا نہیں کرنی۔ اس فیصلے میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ اگر کسی پارٹی کا رکن اپنے پارٹی سربراہ کے فیصلے سے انحراف کرتا ہے تو پارٹی سربراہ اس کو شوکاز کرے گا، اس کا موقف سنے گا، اس کے بعد اس کے خلاف کارروائی کرے گا۔ لیکن سپریم کورٹ آف پاکستان نے یہ تمام اختیارات اس پارٹی سربراہ سے لے کر اپنے پاس رکھ لیے تھے، تو اس لیے بھی یہ سپریم کورٹ آف پاکستان کا فیصلہ سسٹینیبل نہیں تھا۔ پھر یہ بھی کہا گیا کہ جسٹس منیب کے حوالے سے اعتراض کیا گیا تو جسٹس منیب کو پہلے بینچ میں شامل کیا گیا تھا، لیکن جسٹس منیب نے خود کو بینچ سے علیحدہ کر دیا۔ اس وجہ سے انہیں فائنل جو ججمنٹ دی گئی، انہیں کیس کی کارروائی کو آگے بڑھانے کے لیے وہ مقدمے میں شامل نہیں ہوئے، ان کی جگہ نعیم اختر افغان کو شامل کیا گیا۔ تو ناظرین، یہ تھے آج کے ولاگ کی تفصیلات۔ ولاگ کیسا لگا مجھے اپنے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر کرنا تو بالکل مت بھولیے گا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔